बूस्ट योर नॉलेज के नाजरीन। اس سے گزرتے ہوئے 22 موڑ آتے ہیں، خوبصورت وادیاں، سرسبز بادل، آبشار اور متعدد گلیشیئر رستے کی تکلیف کا اسم کنداش کے نایاب بشر مرنے والوں کو ان کے آخری سفر کے لیے کھانے کا سامان بھی دیا جاتا ہے۔ تقریب کے دوران ان کے علاوہ ان کا مال بھی رکھا جاتا ہے۔ یہ خراج عقیدت دنوں تک